السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو میری یوٹیوب چینل. امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. جی آج کا ولاگ جو ہے اس میں ہم جو ہے آپ کو دکھا رہے ہیں اتھیم مال. یہاں پہ ہم آئے تھے اور اتھیم مال میں جو ہے ہمیں برسا کباب آئی جو ہے ریسٹورنٹ یہ ہمیں جو ہے وہ نظر آیا. اٹس اے ویری فیمس ریسٹورنٹ ایٹ انٹرنیشنل لیول اور یہاں پہ ریاض میں جو ہے یہ اب آیا ہے اور یہ اتھیم مال میں جو ہے یہ آپ کو ملے گا. اور یہ ترکش ریسٹورنٹ ہے، ترکی کے کھانے ویسے ہی بہت مشہور ہیں، تو دل کیا کہ اس کو ٹرائی کرتے ہیں اور ٹیسٹ کرتے ہیں کہ کیسا فوڈ ہے، فوڈ کوالٹی کیسی ہے. تو فوڈ کوالٹی جو ہے یہ ہم نے اس کو جب کھایا تو واقعی میں جو ہے اٹس سم تھنگ لائک ٹو وزٹ اگین اینڈ اگین. تو فوڈ کوالٹی جو تھی وہ بہت اچھی تھی، اور دوسرا جو ہے وہ پیسفل انوائرمنٹ تھا. سٹنگ جو تھی وہ آسم تھی، فیملی جو سٹنگ جو ہے وہ بہت اچھی ہے اور کمفرٹیبل پلیس ہے فیملی کے لیے. اور اس کے جو ریٹس تھے، ریٹس بھی جو تھے وہ نارمل، اس میں نارمل ریٹس تھے، کوئی بہت زیادہ ہائی فائی ریٹس نہیں تھے، بالکل بھی نارمل ریٹس تھے. اور اینڈ پہ جو تھی ہمیں سرو کی گئی تھی ٹرکش ٹی جو کہ فری آف کاسٹ تھی، سب کو جو ہے وہ یہ لوگ سرو کر رہے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو تھا وہ اینڈ پہ 25% کا ایک کوپن بھی ملا تھا کہ نیکسٹ ٹائم جب ہم اس کو وزٹ کریں گے تو ہمیں 25% جو ہے وہ آف ملے گا. اور کلینینیس جو تھی ویٹ اٹ واز ایٹ اٹس پیک، تو مسٹ وزٹ پلیس ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ لوگ جو ہیں اگر سعودیاں آئیں، ریاض آئیں، تو اس ریسٹورنٹ کو جو ہے وہ ضرور کنسیڈر کریے گا. اور نیکسٹ جو ہے وہ ولاگ اس میں آپ کو جو ہے وہ دکھائیں گے اتھیم مال. تو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریے گا، کمنٹ کریے گا اور شیئر کریے گا، اور چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب بھی کر دیں. تو ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، ٹل دین ٹیک مچ کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ.